السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب إليه مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے میں اپنے اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ میری وجہ سے پوری قوم شرمندہ ہے میں آئندہ ایسا کام نہ کرنے کا عزم کرتا ہوں جو بھی غلطی ہوئی ہے وہ جان کر ہوئی ہو یا انجان کر ہوئی ہو اللہ ہمیں معاف فرمائے اور پوری قوم کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے خصوصاً ایمان کی اسلام کی سب کی اللہ رب العزت حفاظت فرمائے ایک کی وجہ سے تمام لوگ گندے ہوتے ہیں سب پہ انگلیاں اٹھتی ہیں وہ ذریعہ میں بنا اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اللہ ہمیں معاف فرمائے